سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائنگ مائی چینل جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آج عطاء اللہ خان نائی صاحب کے گیت کی فرمائش ہے جی یہ ہے میں گدا یہاں رند ہیں تو میں کوشش کروں گا یہ گیت آپ کو سنانے کی اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام گیتوں کی طرح یہ گیت پسند کریں گے شکریہ سنیں جی آج کا گیت